بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں اس پروگرام میں آپ سب کو پھر سے ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے. آپ کو میں آج ایک ایسی لڑکی کا رشتہ لے کر آئی ہوں جو کہ بیچاری بہت ہی زیادہ پریشان رہتی ہے, اور شوہر نے اسی پریشانی کی تحت, اسی وجہ کی تحت دیکھی ہے ان کو طلاق دے دی. تو یہ جو ہے لڑکی بہت ہی پریشان رہتی ہے. عمر ماشاء اللہ سے ان کی 31 سال ہے اور انہیں طلاق ہو گئی ہے, اور یہ جو ہے چاہتی ہے کہ دوسری شادی ہو جائے. ماشاء اللہ سے ابھی جوان ہے اور ساتھ ہی میں پڑھی لکھی لڑکی ہے, اور اگر رشتہ ہو جائے تو بہت زیادہ خوشی کی بات ہوگی ان کے لیے. اگر اچھا جیون ساتھی مل جائے, دوبارہ سے گھر بس جائے. عمر 31 سال ہے. یہ جو ہے تعلیم بھی کم ہے اور ساتھ ہی میں دیکھیے 5 پن ہے, اور 5 پن کی وجہ سے ان کو پہلے شوہر نے دیکھیے طلاق دے دی, اور اب جو ہے یہ چاہتی ہیں کہ اگر کوئی ہے جو دوسری شادی کرنا چاہتا ہو اور اس رشتے کے لیے رضامند ہو اور اس وجہ کو لے کر بھی, تو پلیز آپ نے ہمارے ساتھ فوراً رابطہ کرنا ہے, کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ پریشان رہتی ہے. اور ساتھ ہی میں ان کی والدہ جو ہے وہ بھی اپنی جوان بیٹی کی شادی کو لے کر بہت ہی زیادہ پریشان رہتی ہیں, اور اگر دوسرا رشتہ انہیں مل جائے تو بہت ہی زیادہ خوشی کی بات ہوگی. اگر آپ میں سے اس وجہ کو لے کر بھی ہمارا کوئی بھائی اس دوسری شادی یا پھر لڑکی ڈھونڈ رہا ہے تو ابھی تک ان کو نہیں ملی, وہ دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں, تو اس وجہ کو لے کر بھی اگر وہ آپ راضی ہیں اس رشتے کے لیے, تو پلیز آپ نے ضرور ہمیں بتانا ہے اور رابطہ کرنا ہے. اور کمنٹس کے ذریعے آپ رابطہ کر سکتے ہیں, اور ساتھ میں آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو سکرین پہ سامنے نظر آ رہا ہوگا. اور ماشاء اللہ سے مزید رشتوں کے ساتھ ہم روزانہ ملاقات ہی کریں گے, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ آپ نے رابطہ ضرور کرنا ہے. جن ہمارے بھائیوں نے ابھی ابھی چینل کو جوائن کیا ہے, اسے انہوں نے اس حوالے سے علم نہیں ہے, تو پلیز آپ نے چینل کو سبسکرائب پہلے کرنا ہے, اور بعد میں آپ نے ویڈیوز کو لائک بھی کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ایسے پھر مزید رشتے جو ہیں میں آپ کے لیے پہنچاتی رہوں گی اور لے کر آتی رہوں گی. دیکھیے ہم جو ہیں, ہماری یہی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ آپ کو آپ کی خواہش کے مطابق یہ رشتے لے کر آئیں, اور میں اپنی بہنوں کو بھی یہی کہتی ہوں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ ہے رابطہ کر سکتی ہیں. کمرس کے ذریعے اگر آپ کو شادی کرنی ہے, آپ کو اچھا جیون ساتھی چاہیے, تو ہمارے ساتھ ہے رابطہ کر سکتی ہیں. اور ماشاءاللہ سے اس چینل کے ذریعے مجھے امید ہے کہ آپ کو ایک بہت ہی اچھا لڑکا اور اچھا جیون ساتھی ضرور ملے گا. تو روزانہ ملتے رہیں گی. آج کے لیے اللہ حافظ.